السلام علیکم جی، اس وقت اپر علی گڑھ کے مقام سے عامر عباسی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ روڈ مکمل طور پہ دونوں طرف سے جو ہے وہ بند ہے. تقریباً اب سے کچھ 5 منٹ پہلے یہ جو ہے وہ ایک تودا جو ہے وہ نیچے آیا ہے، اور چونکہ لائٹ نہیں ہے یہ بالکل ایک گھر جو ہے وہ بالکل خطرے میں ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ بھی نیچے آ جائے، کیونکہ ابھی جو کنڈیشن ہے یہ مکمل طور پہ اس وقت روڈ جو ہے وہ بند ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں طرف پہ گاڑیاں کھڑی ہیں، وہ علی گڑھ سے جو ہے وہ آ رہی ہیں ٹورڈز اسلام آباد، اور یہ تمام گاڑیاں ایمبولینس بھی اس میں شامل ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ایمبولینس بھی ہے اور یہ گاڑیاں ادھر کوہالہ کی طرف جا رہی ہیں. اس وقت روڈ مکمل طور پہ بند ہے. میری گزارش ہے میڈیا کے حضرات اور نیشنل ہائی وے کے کوئی بھی اگر نمائندہ موجود ہیں تو کائنڈلی اس وقت ایکسپیڈائٹ کریں، کیونکہ جو صورتحال ہے وہ خطرناک ہے، کیونکہ ابھی کنٹینیو پتھر جو ہے وہ نیچے کی طرف آ رہے ہیں. تھینک یو.